जब तक वो बेगुनाह इमरान खान जेल में बैठा रहेगा, आप उसको 5 साल मजीद कैद रखें, पाकिस्तान ठीक नहीं हो सकता। जब तक वो बेगुनाह इमरान खान जेल में बैठा रहेगा, आप उसको 5 साल मजीद कैद रखें, पाकिस्तान ठीक नहीं हो सकता। ब्रिंग हिम आउट, हेल्प पाकिस्तान, हेल्प योरसेल्फ। हमारी चमकती इकोनॉमी को गिरा दिया। ये बुग़्ज़ इमरान नहीं था, ये बुग़्ज़ पाकिस्तान था। मैं आपको सबूत दूंगी कि अंग्रेज कभी भी नहीं चाहता कि आप कामयाबी पाएं। ये आप मुझसे लिखा हुआ ले ले, और आज मैं सबूत दूंगी स्पीकर साहब सिंपल एग्जांपल से कि ये बजट ना नून का बजट है, ना पीपल का, ना पीटीआई का। ये 2 मौरूसी खानदानों का बजट है, और आप देखेंगे कि अगर इसने पाकिस्तान में तबाही नहीं फेरी, अगले साल भी बजट होगा, अगले साल हम भी होंगे, आप भी होंगे। मैं आपको मिसाल देती हूं। जनाब स्पीकर, शहबाज शरीफ साहब जो आज भी वजीर आजम अपने आप को कहते हैं, उन्होंने आज से 4 साल पहले यह कहा था कि जो बंदा 30,000 रुपए कमाता है वो गरीब है। इमरान खान की हुकूमत थी और पेट्रोल 118 रुपए पे लीटर था। आज वही पेट्रोल 400 रुपए से ज्यादा 1 लीटर आ गया, और शहबाज शरीफी की हुकूमत और जरदारी साहब की हुकूमत कह रही है कि जो बंदा 8,400 रुपए कमाता है वो गरीब है, लेकिन जो 8,500 कमाता है वो गरीब नहीं है। यानी 4 साल पहले जो 30,000 कमाता था वो गरीब था, लेकिन आज इस तबाही के जमाने में जो 8,500 कमाता है वो गरीब नहीं है। इस मुनाफिकत और इस झूठ का इलाज मेरे पास नहीं है स्पीकर साहब, ये आपके पास है। हमारे साथ सिवाय अल्लाह की कुव्वत के कुछ भी नहीं है, लेकिन सच और झूठ इस फ्लोर पे हमें कहना पड़ेगा। दूसरी बात स्पीकर साहब, मैं हमेशा ये बात कहती आ रही हूं और आइंदा भी कहूंगी, अगर पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है वो सियासतदान ने नहीं किया। पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, पीटीआई हो, JYF हो, ANP हो, हर पार्टी में सियासी वर्कर है, पाकिस्तान का सच्चा दोस्त है, लेकिन कर्जे ये लेते हैं, पैसे हम वापस देते हैं। मैं आपको एक मिसाल देती हूं स्पीकर साहब, मैं सिर्फ आपको ये पैसे के इकट्ठा करने का तरीका बताती हूं। 3 चीजों पर हमसे पैसा इकट्ठा किया जा रहा है और पैसे हम उतारते हैं। अब मिसाल देखें, बिजली, गैस, तेल, 3 चीजें। बिजली, जो पन बिजली है वो मेरा सूबा बनाता है स्पीकर साहब, 2.5 रुपए पे हम बेचते हैं वफाक को बिजली, और हमें वही बिजली 60, 70, 80 रुपए में वापस मिल रही है पूरे पाकिस्तान को। पैसा कहां जा रहा है? गैस, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से जो गैस निकलती है, हमारे चलो सूबों में तो हमें मिलती नहीं है, हम तो वैसे भी किसी को पसंद नहीं है अपनी मादनियात की वजह से, लेकिन बाकी पाकिस्तान का क्या गुनाह है? आपकी पंजाब और सिंध से क्या दुश्मनी है? उनको क्यों महंगा गैस दे रहे? ये जो IMF ने हमारी सब्सिडी खत्म कर दी है गरीब पे, मालदार पे क्यों नहीं खत्म करते? मैं इसका मिसाल भी आपको दूंगी। और तीसरी चीज स्पीकर साहब, तेल। इस हुकूमत के पास 28 दिन के जखीरे थे तेल के, जब ईरान के साथ अमेरिका ने अटैक किया, इजराइल ने अटैक किया, जंग छिड़ गई। वो जो 28 दिन के जखीरे यहां पड़े हुए थे उस पर भी टैक्स लगा दिया, झूठ बोल के कि नया टैक्स है। वो अल्लाह का शुक्र है कुछ दिन बाद वो झूठ उनको खुद वापस लेना पड़ा। मुझे ये बताएं कि जो बंदा मोटर बाइक चलाता है उस पर आपने 100 रुपए पेट्रोल महंगा कर दिया, और जो जहाज में बैठता है उसके लिए आपने 100 रुपए सस्ता कर दिया। मुझे भी जहाज का बहुत है शौक है स्पीकर साहब, लेकिन क्या गरीब पाकिस्तानी जहाज में बैठ सकता है? और तो छोड़े, जो बिजनेस क्लास में उड़ेगा उस पर 100 रुपए, उस पर बिजनेस टैक्स भी खत्म कर दिया। स्पीकर साहब, थोड़ा सा रब्बुल आलमीन से खौफ करे। देखिए, हम जब नमाज भी पढ़ते हैं ना, हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, रब्बुल मुत्तकीन या रब्बुल मुस्लिमीन नहीं कहते। जब गुर्बत आती है पीपल्स पार्टी वाले पे, नून वाले पे, पीटीआई पे, जिस तरह ड्रोन आता है, चाहे वो अहले सुन्ना हो, चाहे वो अहले तशय्युअ हो, जिस सियासी पार्टी से ताल्लुक रखता हो, ये गुर्बत सब पे आ रही है। ये इस वालों पे भी आ रही है, हम वालों पे भी आ रही है। क्या किसी को यह एहसास नहीं है कि आप लोगों की खाल उधेड़ रहे हैं? लोगों को जवाब नहीं देना आपने? चलो, रब से तो कोई नहीं डरता, जो आजकल जिंदा है लोगों का ही सोच लें। स्पीकर साहब, नेक्स्ट पॉइंट, और सबसे ये गम वाली बात है, मैंने जो आपको बताया पेट्रोल की बात, हमारा जो आटा, हमारा जो गोश्त या जो अंडा या दूध या जो भी चीजें गरीब की खरीदने की होती है, वो जहाजों में नहीं आता, वो इन्हीं मोटर बाइक्स, इन चिंचू, इन सुजुकियों पे आता है। जब आपने इन 3 चीजों पर टैक्स बढ़ा दिया, गैस, बिजली, तेल,
آپ سوچیں جو یہ 3% یا 7% آپ نے ان کی تنخواہداروں کی بڑھا دی ہیں، یا آپ کہہ رہے ہیں ہم نے بزنس میں چھوٹ دے دی ہے، یہ جو آپ نے پہاڑ ڈال دیا ہے لوگوں پہ، یہ کون اس کو سارٹ آؤٹ کرے گا؟ میں تو سمپل انگریزی کی بات کر رہی ہوں، سمپل نمبرز کی، میں تو کمپلیکیٹڈ چیزوں میں بھی گئی بھی نہیں ہوں. آگے سپیچز آئیں گے، لیکن اسپیکر صاحب اتنا بات بتا دوں، جو 1% آپ نے چھوٹے دکاندار پہ ڈال دیا ہے، کاش یہ منشا صاحب پہ بھی ڈالتے ہیں. منشا صاحب جو خاص الخاص ہے آپ کا، جو آپ کے دوستوں کا دوست ہے، ان لوگوں پہ تو ٹیکس نہیں آتا. پاکستان کے جو بڑے بڑے سیٹ ہیں ان پہ تو ٹیکس نہیں آتا، اور جو سب سے غریب دکاندار ہے گلی نکڑ کا، اس پہ ٹیکس آ گیا. یہ جواب اسپیکر صاحب ہم سے ہی مانگا جائے گا. ہم جو اس ایوان میں بیٹھے ہیں، آئی کین ایشور یو اسپیکر صاحب، لوگ نہیں چھوڑیں گے. لیٹس موو آن ٹو دی نیکسٹ ایشو. آپ کا جو یہ بجٹ ہے اسپیکر صاحب، یہ بنایا کس لیے ہے؟ مریم باجی اور بلاول بھائی، ان کے جو دو خاندانوں نے قرضے لیے ہیں، بی بی صاحبہ نے اور ان کے چاچا نے پورے پاکستان کا پیائیے 10 کھرب میں بیچا، 10 ارب میں، اور بی بی صاحبہ نے، مریم صاحبہ نے اپنے لیے ایک جہاز 12 ارب میں خریدا ہے. اس میں کبھی ان کا بیٹا گھوم رہا ہوتا ہے، کبھی ان کا والد گھوم رہا ہوتا ہے. عوام کی تو چلو کمر توڑ دیا آپ نے، لیکن جو آپ کا 17 کھرب کا بجٹ ہے، اس میں سے 8 کھرب مریم اور بلاول کے جو خاندان ہیں، 200 لوگ ہوں گے، 400 لوگ ہوں گے، ان کے لیے وہ قرضوں کو ختم کرنے کے لیے آپ کی عوام سے جیب سے 8 کھرب لیا جائے گا. لیکن اب باقی پاکستانی کتنے رہ گئے؟ 25 کروڑ 14 لاکھ. ان کے لیے کتنا پیسہ مختص کیا؟ بتاؤں کتنا پیسہ اسپیکر صاحب؟ 25 کروڑ 14 لاکھ عوام کے لیے آپ نے 1 کھرب روپے مختص کیا، جس میں آپ کے 6 صوبے، جس کو میں AJK اور GB بھی لے کے آ رہی ہوں، ان کی سڑکیں، ان کے ہسپتال، ان کی دوائیاں، ان کے ڈیم 1 کھرب روپے میں بنیں گے. کیا یہ ڈوب مرنے کا موقع نہیں ہے اسپیکر صاحب؟ 2 خاندانوں کے لیے 8 کھرب روپے اور پورے پاکستان کے لیے 1 کھرب روپیہ. ساری دنیا یہ دیکھ رہی ہے. ہاں، رہ گیا آپ کے پاس کٹی میں 5 کھرب، اس میں آپ نے حکومت بھی چلانی ہے، آپ نے تنخواہیں بھی دینی ہے، آپ نے انویسٹمنٹ بھی انوائٹ کرنی ہے، آپ نے ٹیلی کامز بھی کرنے ہیں، ہر چیز آپ نے 5 کھرب میں چلانی ہے، صرف 2 خاندانوں کو خوش کرنے کے لیے. اسپیکر صاحب، یہ قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے گی. یہ مجھ سے آج لکھا ہوا لے لے، میں آپ کو ثبوت کے ساتھ ہر بات بتا رہی ہوں، کسی کو پسند ہو کسی کو ناپسند ہو. نیکسٹ پوائنٹ اسپیکر صاحب، پچھلے سال جو ہمارے شاہینوں نے ہندوستان کا منہ توڑا، مودی کا منہ توڑا، اس وقت ہم کھڑے تھے. ہم آج اپنی افواج کے ساتھ، اپنے شہداء کے ساتھ کھڑے، کیونکہ عمران خان یہ بات کہتے تھا، جس کو یہ لوگ سلیکٹڈ کہتے تھے، یہ عمران خان کہتا تھا کہ میری فوج، میرے شہداء، میری پولیس، میرا پاکستان. GB پہ آتے ہیں اسپیکر صاحب. ابھی الیکشن سے میں وہاں سے ہو کے آئی ہوں، ہنزا والوں سے مل کے آئی ہوں. وہ مطلب خون کے آنسو روتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ چلو آپ تو ہمیں اپنا حصہ سمجھتے نہیں ہیں، نہ مانتے ہیں، نہ جانتے ہیں. پانی ہم پہ روکا ہوا ہے، بجلی ہم پہ روکی ہوئی ہے، بزنس آپ ہمیں نہیں کرنے دیتے. ہمارے نوجوان، ہماری عورتیں پڑھے لکھے لوگ ہیں ہنزا کے لیے، ان کے لیے کچھ نہیں ہے. سست کا بارڈر بند کر دیا، ان کا بزنس جا کے راولپنڈی میں ڈال دیا. یہ کہاں کی عقل ہے؟ کیا پاکستان میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کسی عوام کی؟ ہم لوگوں کو بند کرنا، ان کا منہ بند کرنا جانتے ہیں. Is this what we do to regular Pakistanis, Honorable Speaker? I will end on the next point, Speaker صاحب. AJK لہو لہان ہو گیا. کوئی کہتا ہے 500 لوگ شہید ہوئے ہیں، کوئی کہتا ہے 500 زخمی ہوئے. مجھے ایگزیکٹ ڈیٹ نمبر نہیں پتا، لیکن جو لوگوں سے میری بات ہوتی ہے وہ ایک ہی گلہ کرتے ہیں کہ آپ کو امریکہ کے لیے، امریکہ کا وہ گندا ڈیفنس منسٹر پیٹ ہیگسیت کہتا ہے کہ اٹ از ناٹ شیعہ اسلام وچ از دی اینیمی، اٹ از ناٹ سنی اسلام وچ از دی اینیمی، اٹ از آل آف اسلام وچ از این اینیمی. اس گندے ملک کے لیے آپ سالسی کر رہے ہیں ایران کے ساتھ، لیکن افغانستان کے لیے آپ سالسی نہیں کر سکتے. مسلمان ملک کے لیے، آزاد جموں کشمیر کے مسلمانوں کے لیے آپ سالسی نہیں کر سکتے. تب آپ کی زبان سمن بکمن امیون فہم لا یرجون ہو جاتی ہے. مسلمان آپ کو مسلمان نہیں لگتا. چلو پاکستانی کی تو کوئی اوقات نہیں ہے، مسلمان کی بھی کوئی اوقات نہیں ہے. اسپیکر صاحب، 0/0 بجٹ ہے، 0/0 فارن پالیسی ہے، 0/0 پرفارمنس ہے. لیکن I still have faith in this house. آپ سے اسپیکر صاحب مخاطب ہوں، ہر سال آپ کو یہ بات کہتی ہوں، you are the custodian of this house. For God's sake, wake up your people. Tell them to wake up before it is too late. یہ پاکستان میرا بھی ہے، یہ میرا پاکستان آپ کا بھی ہے. 27 رمضان کو اللہ تعالیٰ نے جب یہ ہمارا ملک بنایا، یہ امریکہ کی غلامی کے لیے نہیں بنایا تھا، یہ ہم سب کا پاکستان ہے. میں بار بار کہتی ہوں، یہ تمام سلوشنز سیاست سے نکلیں گے، مفاہمت سے نکلیں گے، سوچ سے نکلیں گے.